جو مذہبی جماعتیں اس دھرنے میں شامل تھی کہیں نہ کہیں بھارت کا اس سے پیچھے ہاتھ ہے، ان کے روابط تھے بھارت کے ساتھ۔ اب یہ بھارت کے ساتھ کڑیاں کیسے جا کر ملنے لگیں؟ احسن اقبال ایک انٹیریئر منسٹر ہیں پاکستان کے، کچھ تو انفارمیشن ان کے پاس ہوگی کہ انہوں نے یہ بات کی۔ بھارت کی انفارمیشن ویسے بھی ان کے پاس زیادہ ہوتی ہے کیونکہ ان کے اپنے روابط بہت احسن ہیں ان کی قیادت کے اور ان کی پارٹی کے۔ بھارت زیادہ حامد صاحب جی،